अजीज़ान मन आपको आपके भाई आदिल राजा का सलाम पहुंचे। मैं आपको खुश आमदीद कहता हूं अपने यूट्यूब चैनल सोल्जर स्पीक्स रीलोडेड के ऊपर, जहां में ज्वाइन कर रहे हैं चौधरी तारिक साहब। चौधरी तारिक साहब पाकिस्तान पेट्रियाटिक फ्रंट ऑफ द यूके के चेयरमैन हैं। बड़ी जानी पहचानी शख्सियत हैं लंदन के सर्कल्स के अंदर, यूके के सर्कल्स के अंदर। जब ब्रिटिश पाकिस्तानी कम्युनिटी के इंटरेस्ट को रिप्रेजेंट करते हैं, ताकतवर तरीन हलकों से टक्कर लेने का इनका जो है वो पुराना शौक है इनको, और ये काम वो करते रहते हैं, बड़े अरसे से ये काम कर रहे हैं। मैं आपको इनसे ज्यादा तारुफ मैं चाहूंगा कि चौधरी तारिक साहब अपना खुद कराइए। जी, तो चौधरी तारिक साहब, वैसे कोई उनका तारुफ तो कोई मोहताज नहीं है तारुफ के, लेकिन चौधरी तारिक साहब थोड़ा सा आपको ब्रीफली बताएंगे जरूर कि चौधरी तारिक साहब का क्या बैकग्राउंड है, क्यों वो इंटरेस्टेड हैं, क्या किस कहां से वो आ रहे हैं, उनके सियासी ख्यालात क्या हैं, क्या वो किसी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं, क्योंकि पीटीआई को रिप्रेजेंट करते तो मैं उनको नहीं देखता, लेकिन क्या वो किसी पार्टी को रिप्रेजेंट करते हैं या पाकिस्तान को रिप्रेजेंट करते हैं, और क्यों करते हैं, पहले ये मुख्तसर तरीके से हम पूछेंगे। वेलकम टू द प्रोग्राम चौधरी तारिक साहब, ओवर टू यू थैंक प्लीज। यू। हेलो, अस्सलाम वालेकुम जी। आपको और आपकी पूरी महफिल को बहुत बहुत सलाम। मेरा तारुफ तो यही है कि मेरी एक छोटी सी ऑर्गेनाइजेशन है, पाकिस्तान पेट्रियाटिक फ्रंट यूके, और मैं पाकिस्तान से रिलेटेड जो कुछ भी हो रहा होता है उसमें मैं बहुत ज़्यादा बढ़ चढ़ कर इंटरेस्ट लेता हूँ। और ऑब्वियसली आप यहाँ एक ज़माने से एक जहाद कर रहे हैं, जो पाकिस्तान में जो इरेगुलरिटीज़ हो रही हैं, जो नाइंसाफ़ियाँ हो रही हैं, और जिस तरह पाकिस्तान को हाईजैक किया हुआ है इन चंद करप्ट जर्नलों ने, तो हम आपको देखते भी हैं, फॉलो भी करते हैं और आपको सपोर्ट भी करते हैं। हम समझते हैं कि आप एक बहुत बड़ा जहाद कर रहे हैं फॉर द बेटरमेंट ऑफ पाकिस्तान। बहुत बहुत शुक्रिया चौधरी तारिक साहब आपका। चौधरी तारिक साहब, अगला मैं अजीज़ान मन आपको बताता चलूं कि चौधरी तारिक साहब का बैकग्राउंड लॉ एंड ऑर्डर के अंदर है यहाँ पे, बरतानिया के अंदर। और आज का जो टॉपिक स्पेसिफिकली मोहसिन नकवी साहब तशरीफ लेके आए हैं आज यहाँ पे, उनकी गाड़ी का बहुत ही खसूसी सिक्योरिटी तौर के ऊपर जो है वो चेकअप भी हुआ। इससे पहले बरतानवी हाई कमिश्नर पाकिस्तान में जेन मैरियट से उन्होंने मुलाकात की, और पाकिस्तान के टीवी ने बहुत ज्यादा ये खबरें चलाई कि जनाब वो एक्स्ट्राडिशन डिमांड कर रहे हैं, मेरी और शहजाद अकबर की हवालगी का मुतालबा कर रहे हैं बरतानिया से, क्योंकि हम पॉलिटिकल डिसिडेंट्स हैं, हम पाकिस्तान की हुकूमत के खिलाफ बात करते हैं, जिसको वो लोग फेक न्यूज बोलते हैं। और उसके बाद ड्रॉप साइट न्यूज अमेरिका ने एक स्टोरी की जनाब के, जो रॉचडेल ग्रूमिंग गैंग एक बहुत ज्यादा मशहूर कर दिया गया। हालांकि तारिक चौधरी साहब इस बात की गवाही देंगे कि ये ग्रूमिंग गैंग का इशू पाकिस्तानियों से रिलेटेड नहीं है, इसमें ज्यादातर जो है वो गोरे इन्वॉल्व हैं, लेकिन इसको एक पॉलिटिकल इशू बना दिया गया है। और देखा ये जाता है, समझा ये जाता है कि लेबर गवर्नमेंट बहुत वीक है, कमजोर है, फार राइट को दबाना चाहती है, रिफॉर्म को दबाना चाहती है, इसलिए खुश करना चाहती है फार राइट के सपोर्टर को। तो उस चीज को एक्सप्लॉइट करते हुए कह रहे हैं कि जी रॉचडाल ग्रूमिंग गैंग के जो कल्प्रेट्स जेल में हैं, उनसे नेशनैलिटी ब्रिटिश उनसे वापस ले ली गई है, पाकिस्तानी भी उन्होंने सरेंडर कर दी है। जो पाकिस्तानी ब्रिटिश हैं उनको फिर भी हुकूमत पाकिस्तान वापस ले लेगी, एक पॉलिटिकल विक्ट्री होगी, लेकिन उसके बदले आदिल राजा और बैरिस्टर शहजाद अकबर को हमारे हवाले किया जाए। तारिक चौधरी साहब, क्या ये मुमकिन है कि ऐसा हो सकता है? आपकी लॉ एंड ऑर्डर के बैकग्राउंड के मुताबिक और ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट होते हुए आपकी इस मामले पे क्या तहकीक है और क्या चीज सामने आती है? ओवर टू यू प्लीज। देखिए, सबसे पहले तो मैं ये कहूँगा कि ये जो चाइल्ड ग्रूमिंग केसेज़ हैं, इनको मैंने बड़ा फ़ॉलो अप किया है, और इनकी जो प्रोसिक्यूशन है वो नॉर्थ वेस्ट के चीफ क्राउन प्रोसिक्यूटर थे, नज़ीर अफ़ज़ल। वो पाकिस्तानी थे बाय ओरिजिन, बट ही वाज अ ब्रिटिश सिटीजन। वो चीफ क्राउन प्रोसिक्यूटर थे। उन्होंने शुरुआत की थी, और 100 से ज्यादा पाकिस्तानियों की कन्विक्शन भी हुई थी उसके ऊपर। और क्योंकि मैंने आपको पहले भी बताया कि मैं यहाँ प्रिजन में भी काम कर चुका हूँ, और यहाँ 88% कन्विक्टेड पीडोफाइल्स और सेक्सुअल रिलेटेड ऑफेंसेस में अंग्रेज हैं। ठीक है, 16% जो है ना अपने एशियंस हैं, जिनमें श्रीलंकन भी हैं, बांग्लादेशी भी हैं, इंडियन भी हैं और पाकिस्तानी भी हैं। बहुत कम तादाद पाकिस्तानियों की, मगर जिस तरह आप देख रहे हैं कि पाकिस्तानियों को बदनाम करने की एक कंस्पिरेसी है, उस पर काम हो रहा है। और दूसरी बात यह है कि यहाँ की जो गवर्नमेंट है ना, वो बार्गेनिंग नहीं करती। ये जो यहाँ कन्विक्टेड पीडोफाइल्स हैं, इनको कभी भी पाकिस्तान नहीं भेजेंगे, क्योंकि उन्हें पता है कि पाकिस्तान के जो जेलें हैं वो सारी करप्ट है, वहां से वो पैसे देके छूट जाएंगे। इन लोगों को सजाएं इसलिए दी गई हैं ताकि इनको पनिशमेंट हो।
ٹھیک ہے، یہ کبھی بھی ان کے ساتھ وہ بارگننگ نہیں کریں گے. اور دوسرا آپ لوگوں کا جو کیس ہے اس کو بھی میں بڑا فالو اپ کر رہا ہوں. ابھی جو گورنمنٹ آف پاکستان نے نیشنل سینٹرل بیورو اسلام آباد میں ایک ریکویسٹ ڈالی ہے آپ لوگوں جی کو ایکسٹراڈائٹ کرنے کے لیے. تو سب سے پہلے یہ ہے کہ جب بھی انٹرپول کو کوئی ریکویسٹ جاتی ہے تو وہ چیک کرتے ہیں کہ کیا یہ بندہ جس کی ریکویسٹ آئی ہے کیا یہ 3 کیٹیگریز میں تو نہیں ہے. آرٹیکل 3 انڈر انٹر پول کانسٹیٹیوشن وہ یہ کہتا ہے کوئی بندہ جو ملٹری ریلیٹڈ ہو جیسے آپ ہیں، ٹھیک ہے، جی پولیٹیکل افیلیشن جس کی ہو جس طرح شہزاد اکبر ہے، اور بلاسفمس جس طرح آسیہ پروین تھی. یہ 3 کیٹیگریز ایسی ہیں جن کو آپ ایکسٹراڈائٹ نہیں کر سکتے. گاڈ فور ٹھیک ہے بڈ اگر یہ برٹش گورنمنٹ جو ہے نیشنل کرائم ایجنسی اگر ایکسیکیوٹ بھی کرتی ہے وارنٹ کو، یہ کوئی ایزی کام نہیں ہے کہ آپ اٹھا کر جہاز میں بٹھا کر بھیج دیں. یہاں 6-7 سال لگ جاتے ہیں. ایک آصف صاحب تھے لنڈن میں، وہ 7 سال بیلمارش پرزن میں رہے، اس کے بعد ان کو ایکسٹراڈائٹ کیا گیا. اسی طرح وہ جولین اسانج ہے، وہ بھی کتنے 7-8 سال یہاں رہا ہے. تو یہ کوئی ایزی پروسیس نہیں ہوتا کہ آپ اٹھا کر ان کو جہاز میں بٹھا کر بھیج دیں. تو جہاں تک آپ لوگوں کو ایکسٹراڈیشن کا ہے، یہ پہلی تو بات ہے پاکستان کی اور برٹن کے آپس میں کوئی ایکسٹراڈیشن ٹریٹی نہیں ہے، تو یہ کر ہاں نہیں سکتی. یہ سارا پولیٹیکل سٹنٹ ہے آپ لوگوں پر پریشر ڈالنے کے لیے. اور جتنے بھی ولاگرز ہیں میں سمجھتا ہوں آپ اور شہزاد اکبر صاحب یہ 2 واحد بندے ہیں جو ان کے کفن پر آخری نیل ٹھوک رہے ہیں. تو یہ ہر کوشش ان کی یہ ہوگی کہ کسی نہ کسی طریقے سے آپ لوگوں کو وائس لیس کیا جائے. طارق چوئی صاحب، آپ کا تجربہ ہے پاکستانی سیاستدانوں کے ساتھ، پاکستانی ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. میں آپ کی تصویریں دیکھتا ہوں بڑے بڑے جرنیلوں کے ساتھ، بڑے بڑے برٹش پولیٹیشنز کے ساتھ اکراس دا آئل. مطلب جی کوئی جی ایک سائڈ کے ساتھ نہیں ہے، آپ کی ہر طرف ہی ملاقاتیں میں دیکھتا ہوں. پاکستانی پولیٹیشن سے بھی، پی ٹی آئی کی طرف بھی دیکھتا ہوں، نون لیگ کی طرف، پیپل پارٹی کی طرف، ملٹری اسٹیبلشمنٹ، برٹش اسٹیبلشمنٹ سے بھی آپ قریب ہیں. ظاہری بات ہے میں جانتا ہوں، میں ظاہری بات ہے آپ کا فیملی بیک گراؤنڈ نہیں بتانا چاہتا یہاں پہ. لیکن آپ مجھے یہ بتائیے کہ پاکستانی حکومت کی برٹش اسٹیبلشمنٹ کی نظروں میں اوقات، ویلیو کیا ہے؟ نیل بٹا نیل. کیوں؟ انہیں پتا ہے کہ جو ہماری فوج ہے ان کی جو کریڈیبلٹی وہ بالکل زیرو ہے، ٹھیک ہے. اور آئی ایس آئی جو ہے جس طرح ان لوگوں نے ہیومن رائٹس وائلیشن کی ہے، لوگوں کو پکڑ کے غائب کیا، ڈسپیئرنس کیا، ان کو سب پتا ہے. جو بلوچستان میں ہو رہا ہے، جو پختونخوا میں ہو رہا ہے، یہاں کی جو MI6 ہے نا، obviously جو ایکسٹرنل ہے وہ MI6 ڈیل کرتی ہے اور انٹرنل MI5 ڈیل کرتی ہے. اور ان کو پتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے نا، خاص طور پہ ہمارے جو فوجی ہیں، یہ پاکستان کو مطلب یہ کہ دیکھیں دنیا کی واحد فوج ہے جو بچوں کا دودھ بھی بناتی ہے، کھاد بھی یہ بناتے ہیں. آپ بھی ماشاءاللہ اسی سے آپ کا تعلق رہا ہے. اور ان کا عسکری بینک بھی ہے. 12% لینڈ پاکستان کی ان لوگوں نے قبضہ کی ہوئی ہے. یہ پاکستان کے سب سے بڑا مافیا ہے، رائٹ، جس کے خلاف ہم لوگ یہاں سے بھی آواز اٹھا رہے ہیں، اوورسیز بھی اٹھا رہے ہیں. اور ہم آپ کا بھی بڑا شکر گزار ہیں کہ ایٹ لیسٹ آپ نے اپنے ہی محکمے کے خلاف جو ہے نا ان کی کرپشن کو ایکسپوز کیا. ہم جانتے ہیں کہ آپ کے دل میں آج بھی فوجیوں کے لیے بڑی عزت ہے اور بہت محبت ہے، مگر یہ جو کرپٹ مافیا جو مسلط کر دیا گیا ہے اس کے خلاف آپ جہاد کر رہے ہیں، اور ہم بھی آپ کے ساتھ ہی ہیں اس جہاد میں. اور یہاں کی جو گورنمنٹ ہے وہ بھی جانتی ہے، اچھی طرح جانتی ہے کہ جی پاکستان فوج جو ہے بہت ہی کرپٹ ادارہ ہے، اس لیے یہ ان سے ڈیل کرتے ہیں. پولیٹیشنوں کا آپ دیکھیں جو پی ڈی ایم کی حکومت ہے ان کی تو کوئی ویلیو نہیں ہے. ان سے وہ پوچھا سہیل افریدی نے کہ جی میری عمران خان سے ملاقات کراؤ، شہباز شریف سے، تو شہباز شریف صاحب کہتے ہیں کہ میں پوچھ کے بتاؤں گا. آپ یہ دیکھیں ایک پرائم منسٹر اپنی پاور کو ایکسرسائز نہیں کرتا تو اس کی ورلڈ وائڈ کیا کریڈیبلٹی ہوگی. یہ بڑا امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ حکومت تو فارم 47 سرکار کی کوئی بھی ویلیو نہیں ہے، لیکن پاکستان کی ملٹری اسٹیبلشمنٹ سے تو ان کو کام پڑتے رہتے ہیں نا، کہ خاص طور پہ وہ کاؤنٹر ٹیررزم جو پروٹوکولز ہیں ان کا مس یوز بڑا ریگولر کرتے ہیں. اور امریکہ بھی اپنی فورن پالیسی انفلوئنس کو پاکستانی فوج کے یا ملٹری اسٹیبلشمنٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے برطانیہ کو استعمال کرتا ہے. اب یہ صرف ون سائیڈڈ بزنس ہے یا دونوں اطراف کا بزنس ہے؟ اس پہ آپ کا کیا تجزیہ اور دیکھیے انفارمیشن ہے؟ امریکنز بھی یہ بہت اچھی طرح جانتے ہیں کہ پاکستان میں جو دہشت گردی ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ یہ خود ہی کرواتے ہیں، رائٹ. یہ کروا کر ابھی جس طرح انہوں نے افغانستان پہ حملہ کیا امریکن ایڈ لینے کے لیے،
ٹھیک ہے، اپنے بندے یہ خود ہی مروا دیتے ہیں تاکہ دنیا کو یہ میسج جائے کہ جی ہم لوگ جو ہے نا وہ ٹیررزم کے خلاف جنگ لڑ رہے ہیں۔ اگر یہ واقعی چاہتے ہیں نا کہ پاکستان سے ٹیررزم ٹوٹلی ایلیمنیٹ ہو جائے تو ان کو چاہیے کہ جو ان کا اصلی کام ہے نا سرحدوں کی حفاظت کرنا، اپنی رسپانسبلٹی کو سنبھالیں۔ یہ جو پاکستان کا سیکیورٹی کا نظام ہے یہ سویلین گورنمنٹ کو دے دیں اور ان کو پاکستان چلانے دیں۔ جب یہ خود انٹرفیئرنس کرتے ہیں، خود ہی حملے کرواتے ہیں اور پھر دنیا کو دکھاتے ہیں کہ دیکھیں جی ہم تو ٹیررزم کے خلاف لڑ رہے ہیں، حالانکہ وہ کہتے ہیں جس طرح مریم نواز کے نے وہ نعرہ لگوایا تھا یہ جو دہشت گردی ہے اس کے پیچھے وردی ہے، تو اس میں بہت حقیقت بھی ہے۔ لیکن وہ تو ابھی ان کی ملکہ رانی ہے، وہ تو اس کو تو بالکل انہوں نے سر پہ اٹھایا ہوا ہے، تو مہارانی ہے۔ بہرحال چوہدری طارق صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ، ہمیں شکریہ جوائن بہت کیا، بہت جی۔ بہت بہت شکریہ آپ آئے۔ عزیزان من، اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید بریکنگ نیوز تجزیوں کے لیے جو ہے وہ آپ چینل کو لائک کیجئے، سبسکرائب کیجئے، شیئر کیجئے، اور بہت جلد ہم آپ کے لیے قانونی ماہرین جو ہے وہ بھی لے کے آئیں گے جو اپنی رائے کا اظہار کریں گے، جو کچھ یہاں پہ اس وقت چل رہا ہے، کیوں ہو رہا ہے، کس طرح ہو رہا ہے، اس سب کے بارے میں آپ کو بتائیں گے۔ چوہدری طارق صاحب، تھینک یو سو ویری مچ ونس تھینک یو اگین۔ سر، شکریہ بہت۔